بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے تمام دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ کھانسی کا فوری علاج۔ سردیاں آتے ہی اکثر لوگوں کو کھانسی کی شکایت ہو جاتی ہے اور بعض دفعہ تو رات کو سونا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ آج ہم کھانسی کے فوری علاج کے لیے چند آسان ٹوٹکے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آج کی ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن لازمی دبائیں تاکہ ہماری آنے والی تمام معلوماتی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی طرف۔ نمبر 1، 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا لے کر 1.5 کپ پانی میں خوب پکائیں کہ پانی 1 کپ رہ جائے۔ اب اس میں خالص شہد حسب ضرورت ملا کر صبح شام پی لیا کریں۔ چند دن کے استعمال سے انشاءاللہ کھانسی کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ ٹوٹکا نمبر 2، 1 عدد ابلے ہوئے انڈے کی زردی اور 1 چمچ خالص شہد آپس میں ملا کر کھائیں۔ اس عمل کے کرنے سے سخت کھانسی بھی دور ہو جاتی ہے۔ ٹوٹکا نمبر 3، سونف اور ملٹھی کا کعوہ۔ سونف اور ملٹھی برابر وزن لے کر 1.5 کپ پانی میں اتنا ابالیں کہ پانی آدھا کپ رہ جائے۔ پھر اس میں حسب ذائقہ شکر یا شہد ملا کر صبح شام پی لیں۔ چند بار کے استعمال سے ہی آپ کو بہت آرام محسوس ہوگا۔ بیماری کی شدت اگر زیادہ ہو تو اپنے معالج سے ضرور رابطہ کریں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی مختصر سی معلوماتی ویڈیوز۔ انشاءاللہ جلد ہی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ تب تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔